خوبصورتی کا لاجواب عمل، کسی پارلر میں جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی اور مہکی کریموں سے انشاءاللہ آپ کو چھٹکارا مل جائے گا۔ اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک ایسا مجرب وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں جس کی برکت سے انشاءاللہ اگر آپ کے چہرے کی رونق نہیں ہے، آپ کا چہرہ بے رونق ہے یا چہرے پر داغ دھبے دانے وغیرہ ہیں اور آپ پارلر میں جا کر بہت مہنگے اپنے علاج کرواتے ہیں یا مہنگی کریموں کا استعمال کرتے ہیں، تو آج کے بعد آپ کو مہنگی کریموں کا استعمال نہیں کرنا پڑے گا اور نہ ہی انشاءاللہ کسی پارلر میں جانے کی ضرورت پیش آئے گی۔ اللہ رب العزت کا جو کلام ہے ہر مسئلے کا حل ہے، یہ اور بات ہے کہ ہم اس میں سے اپنے مسائل جو ہیں وہ تلاش نہیں کرتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شروع کرتے ہیں اپنا عمل۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ سورہ یوسف کو پڑھنا ہے، سورہ یوسف کو پڑھنا ہے اور پڑھ کر ایک مرتبہ پڑھنا ہے اول آخر درود ابراہیمی کے ساتھ، ایک بار پڑھنا ہے اول آخر درود ابراہیمی کے ساتھ۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ زیتون کا تیل لے لیں، بادام کا تیل لے لیں یا پھر ناریل کا تیل، ان تینوں میں سے کوئی بھی تیل آپ کو آسانی کے ساتھ اگر مل سکتا ہے تو آپ ان تینوں میں سے کسی ایک تیل پر دم کرنے کے بعد اپنے چہرے کا اچھے طریقے سے مساج کریں۔ چند دن کے بعد انشاءاللہ رزلٹ آپ کو اتنے زبردست ملیں گے کہ آپ سے جو مہنگی مہنگی کریمی ہوں گی وہ بھی چھوٹ جائیں گی اور آپ اپنے چہرے کو دیکھتے رہ جائیں گے۔ انشاءاللہ اس سورہ یوسف کی برکت سے آپ کا چہرہ حسین اور خوبصورت ہو جائے گا۔ اگر ہمارے چینل پر نیو ہیں تو مزید اسی طرح کے مختصر اور بااثر وظائف دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اور اگر آپ کو ویڈیو ہماری اچھی لگتی ہے تو شیئر ضرور کیجیے گا، ایک اچھا سا کامنٹ کر دیجیے گا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔